उनका कस्टोडियल रेप किया गया है। कहते हैं कि जी मेडिकल एग्जामिनेशन है, कपड़े उतार के उनके साथ जो किया जाता है उसकी वीडियोस बनाई जाती है, कपड़े उतार के उनके साथ जो किया जाता है उसकी वीडियोस बनाई जाती है। हमारे लड़के साइकियाट्री वार्ड में पड़े हैं पेशावर के अस्पतालों में, वो पागल हो गए, वो खुदकुशी करना चाहते हैं। खान साहब को डील तो नहीं चाहिए, खान साहब को तो इंसाफ चाहिए, और इंसाफ बहुत नापैद है इस मुल्क के अंदर। तो खान साहब मेरे और आपकी सोच नहीं, और हमारे बंदों के पैरों के नाखून, हाथों के नाखून, कमर तोड़ी गई है, दांत तोड़े गए उनका कस्टोडियल रेप किया गया है। कहते हैं कि जी मेडिकल एग्जामिनेशन है। कप्तान था जिसने वर्ल्ड कप जीता था, उसको अपनी बेटी की शादी की क्यों नहीं खिलाया? इमरान खान ने मरियम नवाज को क्यों नहीं बुलाया फिर शादी पे? यार उसके अस्तगफिरुल्लाह, जरा कंपैरिजन देखो, पाकिस्तान का कप्तान ये कौन है, इसकी क्या औकात है, व्हाट इज शी, नथिंग। उसकी सीवी में क्या लिखा है, मैट्रिक फेल। और ये इमरान खान पाकिस्तान के कप्तान को क्यों नहीं बुलाती शादी में? मोदी को बुलाती है, जिंदाल को बुलाती है। समझ जाओ, ये मोदी के गुलाम है, जिंदाल के गुलाम है, बाजवा के गुलाम है, बाइजू के गुलाम है। इनका काबा इंडिया में है, ये याद रखें। ये बहुत गंदी नस्ल है जो पाकिस्तान पे बराजमान है। एटीसी पिंडी में जाएं, हमारे वर्कर के नाखून निकाले हुए हैं, उनकी इंटेस्टाइन्स निकल रही हैं। ऐसे ऐसे गंदे काम किए हुए हमारे वर्कर के साथ, आप लरस जाएंगे अंदर से। एक बंदे की कमर तोड़ी हुई है, बूढ़े लोगों के साथ, ज़ईफों के साथ, नौजवानों के साथ वो काम किया है इन लोगों ने इस्लामाबाद और पंजाब की जेलों में, इनके थानों में। अल्लाह के ऐसे हमारे बच्चे हैं जो वो कहते हैं दबा और कि हमारे साथ कस्टोडियल रेप किया गया है, मेडिकल एग्जामिनेशन के नाम पे हमारा रेप किया गया है, मरियम की जेलों में और शहबाज शरीफ की जेलों में। और मोदी से क्या होता है? एहतराम, साड़ियाँ, चावल, शादी। ये याद रखें, दुश्मन इमरान खान नहीं है, दुश्मन मोदी है। और चावल कौन खाता है और जेल में कौन बैठता है? अगर अब भी किसी को समझ नहीं आई तो फिर अल्लाह ही पाकिस्तान का हाफिज है। अच्छा, पीपल्स पार्टी ये कहती है कि जे बिलावल भुट्टो ने अपनी अंग्रेजी की जो तकरीर, उसकी वजह से आधी जंग जीत ली है। ये कल भी उन्होंने ये बयान दिया है कि माशाल्लाह माशाल्लाह, पाकिस्तान में आधी जंग जीत। ऐसे करें, मुझे तो उर्दू में नहीं आता, पश्तो हम स्पेलन बोलते हैं ऐसे। वो अच्छा, वो कुछ ऐसे जड़ी बूटियां होती है, वो जला के, वो धुआं जला के आरती उतारते हैं, बस उनकी आरती उतार ले, बात ही खत्म हो गई। ये बताइएगा, नजर लग जाएगी। एहतजाज कितना टाइम जारी रहेगा? और ये आज ही एहतजाज है या अडियाला के बाहर भी ये जा सकते हैं? आमिर डोगर भाई बैठे हुए हैं, हमारी चीफ व्हिप, हमारी पार्लिमानी लीडर साहिबा, उमर भाई भी आए हुए हैं, वो बीमारी में आए हैं, असद कैसर साहब है, साहबजादा हामिद रजा है, महमूद खान साहब है, पूरा पाकिस्तान इस वक्त बैठा हुआ है। MWM, नॉट जस्ट PTI, ऑल ऑफ पाकिस्तान इज हियर। हमारे बड़े डिसाइड करेंगे, वो कहेंगे रात तक बैठो, रात तक बैठेंगे, 10 दिन बैठो। हमारी स्पीकर साहिबा बैठी हुई है यहाँ पे, खैबर पख्तूनख्वा की पहली स्पीकर सेनेटर खालिद नासिर चित्राली। जब बड़े फैसला करेंगे हम हिलेंगे, हम कहेंगे उठो बैठो। देखें, ये इस वक्त जो आप 1000 लोग देख रहे हैं ना, ये 1000 लोग पाकिस्तान आपको बचा के देंगे। ये पाकिस्तान की अलामत है। ये हमारे सेनेटर आ गए अकलियतों के, सिंह साहब, हमारी अकलियती भी इमरान खान के साथ खड़ी है। इज्जत देने वाला आदमी है इमरान खान। ना जात पात पे जाता है, ना पश्तो पंजाबी पे जाता है, ना मुसलमान क्रिश्चियन पे, वो सिर्फ पाकिस्तान और ये सब हिलाली परचम। अगर इस पे इमरान खान से लोग नफरत करते हैं तो 100 दफा और नफरत करें। वो मुल्क को जोड़ने वाला आदमी है और ये तोड़ने वाले लोग हैं, ये याद रखें फर्क। आप कह रही हैं कि आपके जो कस्टडी में लोग हैं, बिहाइंड द बार है, उनके साथ कुछ अनलॉफुल हुआ है, अननेचुरल हुआ है, ये कह रही हैं आप? क्या हुआ? मैं जी खैबर पख्तूनख्वा से, जुनैद अकबर साहब हमारे सदर हैं, मुझे तमाम जितने कैदी हैं, असीरान हैं, उनका लीगल फोकल पर्सन बना दिया गया है। और जब उनसे मैं मिलती हूँ ATC इस्लामाबाद में, ATC पिंडी में, जानवरों को बेहतर तरीके से लाया जाता है। ये लड़की क्या नाम है इसकी, ये बेटी जरदारी की जो अंदर बैठी हुई है, 47 वाली आसफा जरदारी, उसकी बिल्ली के लिए खाना जाता था मरी हेलीकॉप्टर्स में। नवाज शरीफ को जब नहारी चाहिए थी, मरी तो लाहौर से हेलीकॉप्टर्स में जाती थी। और हमारे बंदों के पैरों के नाखून, हाथों के नाखून, कमर तोड़ी गई है, दांत तोड़े गए उनका कस्टोडियल रेप किया गया है। कहते हैं कि जी मेडिकल एग्जामिनेशन है, मेडिकल एग्जामिनेशन, उनके कपड़े उतार के उनके साथ जो किया जाता है उसकी वीडियोस बनाई जाती है। हमारे लड़के साइकियाट्री वार्ड में पड़े हैं पेशावर के अस्पतालों में, वो पागल हो गए, वो खुदकुशी करना चाहते हैं। अगर लोग पड़े हुए हैं
تو آپ کی لیڈرشپ نہیں جاتی عمران خان کے علاوہ؟ کیوں نہیں دیکھنے گئے آپ؟ سب کے سب ہم دیکھنے گئے ہیں. کون لیڈر گئے؟ کوئی بتائے. عامر ڈوگر، عمر ایوب، کوئی سب کے سب. بھائی آپ ذرا سلو ہیں اسٹوری پہ. شاہ محمود جیل میں ہے اور وہ لڑکے 9 مئی کے قیدی ہیں اور وہ سارے پڑے ہوئے ہیں. ہم سب گئے ہیں. آپ کو میں ویڈیوز بھیج دیتی ہوں اگر آپ چاہتے ہیں. ہم سب گئے ہیں ان کے پاس. کسی کے سر میں گولی ماری، کسی کی ٹانگوں میں ماری ہے. ایک ایک بچہ کسی کے پیٹ کاٹے ہوئے. میں اپنی ویڈیوز آپ کو بھیج دیتی ہوں، سارے میں نے اس کی بھیج دیتی ہوں. ہم سب جاتے ہیں. ختیجہ شاہ پنجاب تک آتا ہے، حلیمہ خان تک آتی ہیں. پنجاب سے ہماری تمنا نہیں تھی، پنجاب بھی ادھر پہنچ جاتا ہے. صنم جاوید بھی آتی ہے، یہ سب آتی ہیں. آپ کیا اسٹریٹجی ہے؟ کتنا ٹائم یہاں رکے گی؟ اور اڈیالہ کے باہر بھی کوئی دھرنا وغیرہ دینے کا دیکھیں یہ سوال ابھی میں نے آلریڈی جواب دے دیا، دوبارہ دے دیتی ہوں. ہمارے ساری سینئرز بیٹھے ہیں. عامر بھائی ہے، زرتاج ہے، عمر بھائی ہے، اسد کیسر صاحب. جب وہ حکم دیں گے اٹھیں گے، وہ حکم نہیں دیں گے بیٹھے رہیں گے. اگر گرفتاریاں ہوتی ہیں جب عمران خان جیل میں تو میری کیا اوقات ہے؟ میں بھی جیل میں جاؤں. آج کا پرپس کیا ہے کہ یہاں پر کیسز نہیں لگ رہے، انصاف نہیں مل رہا؟ ایگزیکٹلی وٹ 26ویں ترمیم کے بعد پاکستان میں عدالتیں مر چکی ہیں. ان کو زندہ کرنا ہے، اپنے خون سے ان کو زندہ کریں گے. یاد رکھیں اتنی آسانی سے کچھ نہیں ہونے والا. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور بھی آ رہے احتجاج میں. کیا آج ہمارے سارے منسٹرز آئے ہوئے ہیں، سب کے سب. اور علی صاحب کو جب سے خان صاحب نے جنید کو صوبائی لیڈرشپ دی، ہم نے خود یہ فیصلہ کیا کہ آپ ایک آدمی سے 10 کام مت کرواؤ. وہ صوبہ چلائے گا، ہم اسلام آباد چلائیں گے. خان صاحب کو ڈیل تو نہیں چاہیے، خان صاحب کو تو انصاف چاہیے، اور انصاف بہت ناپید ہے اس ملک کے اندر. تو خان صاحب میرے اور آپ کی سوچ نہیں، یہ خان صاحب کا حق ہے کہ آپ وہ بے گناہ جیل میں اور ان کو باہر آ جانا چاہیے. اور اسی لیے ہائی کورٹ کے باہر کھڑے ہیں. یہ بتائیے گا کہ عید سے پہلے عمران خان صاحب کو باہر آتا ہوا دیکھ رہی ہیں، اور خان صاحب کی جو سٹاف ہے اس نے بھی لکھ دیا کہ اگر عید سے پہلے آپ نہیں رہا کروا سکتے تو اس کے بعد ہم خود چارج سنبھالیں گے. کل ایک لیٹر جاری. عمران خان کے پرسنل سٹاف نے بھی لیٹر دے دیے. میری بات سنیں، یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دس. سب لوگ جذباتی ہیں، ہم سب جذباتی ہیں. حقیقت یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کیا ساری دنیا کو پتہ ہے کہ خان صاحب بے گناہ ہیں، ان کی بیگم صاحبہ بے گناہ ہیں. لیکن 26ویں ترمیم کے بعد اور ایون اس سے پہلے بھی رجیم چینج کے بعد ہر فیصلے پہ نظر انداز ہونے کی کوشش کی جاتی ہے، اثر انداز ہونے کی. خان صاحب کے کیسز نہیں لگتے، خان صاحب کو بے گناہ ہونے کے باوجود کیسز نہیں ختم ہوتے، ڈیٹ نہیں آتی ہے. اس لیے تو ہم ہائی کورٹ کے باہر پرامن بیٹھے ہوئے، یہی تو ہم سوال کر رہے ہیں. تو خان صاحب کو تو ویسے ہی باہر آ جانا چاہیے کیونکہ وہ بے گناہ اور کیسز تمام جھوٹے. میں آئی کانٹ نو. یہ جنگ جیتنے کی خوشی میں تو احتجاج نہیں تھا، آج ساتھ عمران خان کی رہائی بھی تھی اور جنگ جیتنے کی خوشی میں. ایک بات بتاؤں، میرے ملک کے اوپر آنچ بھی نہ آئے، میرے ملک کا آدھا انچ بھی ہم نہیں دیں گے. اپنے ملک کے لیے جان بھی قربان ہے. آرمی چیف کو 5 اسٹار جرنیل بنا دیا گیا ہے، فیلڈ مارشل کا لقب دیا گیا ہے. اس حوالے سے آپ کا کیا سٹانس ہے؟ It comes with the more responsibility. The more responsibility, the more bigger office you have, the more you have to perform and the more you have to be reasoning. آپ کو جواب دہی ہوتی ہے. باقی میں تو اصل سوال یہ کرنا چاہتی ہوں، وہ جو ایک گونگا بہرا تھا جس نے مودی کا نام نہیں لیا، جو ڈاکٹر یاسمین راشد سے ہارا ہوا ہے، جو نون لیگ کہہ رہی ہے کہ اصل جنگ کا ڈیزائن تو نواز شریف نے کیا تھا، اس کا کیا ٹائٹل ہے؟ وہ تو وزیر اعظم نہیں ہے نا. آرمی چیف جیت گئے، دوسرے صاحب میں نے پہلے کہہ دیا. میرے ملک کے آرمڈ فورسز کے اوپر، پاکستان ایئر فورسز کے اوپر، اپنے ملک کے لوگوں کے اوپر فخر ہے کہ جیسی بزدل بھارت نے پاکستان کے اوپر حملہ کیا، ہم سب اکٹھے ہو گئے، شاباشی بنتی ہے. لیکن ابھی سندھ تاس معاہدہ رہتا ہے، ابھی ہمارے خلاف واٹر ٹیررزم ہو رہی ہے، ابھی کشمیر کا معاملہ باقی ہے، ہم نے کشمیر کی آزادی کے لیے آواز اٹھانی ہے. ابھی پاکستان نے مودی کا چہرہ دنیا کو ایز انٹرنیشنل دہشت گرد جو کہ وہ ہے، ہم نے دکھانا ہے. اس لیے ابھی پاکستان کے حصے کا بہت کام پڑا ہوا ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ نالائق نکمی حکومت اس قابل نہیں ہے کہ وہ یہ مقدمہ لڑ سکے، صرف خان صاحب بھی لڑ سکے. ISPR نے کہا ہے کہ آپ ہمیں تانے دیتے تھے کہ آپ اپنا کام نہیں کرتے، ہم نے کام کر کے دکھایا ہے، انڈیا کو شکست دی ہے. اچھی بات ہے، ہم تو سب کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے فورسز کے اوپر فخر ہے. لیکن مجھے اپنے PTI کے سوشل میڈیا کے ایکٹیوسٹ کے اوپر اور آپ سب کے ویلاگر کے اوپر بھی فخر ہے کہ آپ کے گھروں کے اوپر اس PDM حکومت کی طرف سے جب گھروں کو تالے توڑے گئے، دروازے توڑے گئے، لوگوں کی بہنوں بیٹیوں کا اغوا کیا گیا، لیکن جب میرے ملک کے اوپر نیریٹو کی جنگ لڑنی تھی تو آپ سب اور میری PTI کے سوشل میڈیا کے ایکٹیوسٹ نے انڈیا کے بیانیے کے خلاف جنگ لڑی، بھرپور لڑی. شاباشی بنتی ہے کیونکہ وہ تو کہہ رہے تھے ہم نے ملتان میں اور لاہور میں بندرگاہیں بھی فتح کر لی جو ہمیں پتہ نہیں ہوا. اسٹیڈیم بھی. یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب سے بھی سیز فائر ہو سکتا ہے اگر ہندوستان سے ہوا ہے تو؟
یہ تو ملک اور حکومت کو اور تمام کوارٹرز کو سوچنا چاہیے کہ ایک بے گناہ لیڈر عمران خان جو جیل کے اندر ہے، جس کو ڈیل نہیں چاہیے، وہ اپنے ملک کے لیے کھڑا ہے، اب بس کر دے ذاتی اناد اس سے. چلیں شکریہ. فی الحال بھی نکلا ہے.